Bismillahirrahmanirrahim. Today my presentation topic is PLC, Programmable Logic Controller, presented by Meeral Langraj, having roll number 17ES12, subject Automation and Robotics, subject teacher Muhammad Talha Bhatti, Department of Electronic Engineering, Coast Nawab Shah. So in this presentation we will discuss about the PLC. These are the contents which we will discuss in this presentation about PLC. History of PLC, introduction to PLC, working of PLC, structure of PLC, applications of PLC and advantages of PLC. सबसे पहले हम हिस्ट्री पे आते हैं तो PLC जो फर्स्ट इन्वेंट हुआ इन 1968, इन्वेंटेड इन 1968 ऑन द डिमांड ऑफ जनरल मोटर्स कंपनी। एक जनरल मोटर्स कंपनी की डिमांड पे इसको 1968 में फ़र्स्ट जो इन्वेंट किया गया, जिसका लोगो है GM, जनरल मोटर्स कंपनी एक बड़ी कंपनी है। और फर्स्ट PLC प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर जो था उसका नाम था मॉडिकॉन, वाज मेड बाय बेडफोर्ड एसोसिएट्स, जिसको बेडफोर्ड एसोसिएट्स के कुछ लोगों ने मिलकर बनाया था। और उसका मॉडल नंबर जो था वो था 084, क्योंकि ये जो है मॉडिकॉन दैट वाज द 84th प्रोजेक्ट ऑफ बेडफोर्ड एसोसिएट्स, इसलिए इसको नाम दिया गया, उसको मॉडल नंबर दिया गया 084। और फर्स्ट PLC जो बना था उसका नाम था मॉडिकॉन। मॉडिकॉन का मतलब है कि मॉड्यूलर डिजिटल कंट्रोलर, मतलब एक मॉड्यूलर एक डिजिटल कंट्रोलर है। उसके बाद मतलब जो फर्स्ट मॉडिकॉन मतलब फर्स्ट PLC था जिसका मॉडिकॉन नाम था, जो इन्वेंट हुआ था 1968 में, उसमें जो मेन किरदार था, वो अहम रोल था, वो डिक मॉर्ली का था, इसलिए डिक मॉर्ली को फादर ऑफ PLC कहा जाता है। देन इट बिकम्स ब्रांड मॉडिकॉन PLC। उसके बाद मॉडिकॉन PLC एक ब्रांड बन गया और डिफरेंट कंपनी ने इसको ख़रीदना शुरू कर दिया और उसके बाद ये एक फेमस ब्रांड बन गया। तो इंट्रोडक्शन पे आते हैं हम। PLC जैसे कि हम देखें तो इसके नाम से ही पता चलता है कि प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर है। तो ये एक कंट्रोलर है जिसको लॉजिक के ज़रिए किसी भी मतलब प्रोग्राम डाल के हम उसको लॉजिक लगा के किसी भी चीज़ को कंट्रोल करवाते हैं बाय PLC, प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर। नाम से ही मेंशन होता है कि ये एक कंट्रोलर है। जैसे कि अगर हम कोई भी अपने PC में प्रोग्राम बनाते हैं और उसको केबल के थ्रू इसमें ट्रांसफ़र करते हैं, कोई भी लॉजिक लगा के, फिर जो भी हमने लॉजिक लगाया होगा इस तरह हमारा PLC वर्क करेगा। तो इंट्रोडक्शन पे आते हैं। डेफिनेशन असल अगर हम इसकी देख लें तो प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर्स आर सॉलिड स्टेट डिवाइसेस दैट कैन बी प्रोग्राम्ड टू परफॉर्म sequential एंड डिस्क्रीट स्टेट ऑपरेशनल ऑन एक्सटर्नल इक्विपमेंट्स। जो भी एक्सटर्नल इक्विपमेंट पे हम कोई भी सिक्वेंशियल और डिस्क्रीट ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं तो हम PLC के ज़रिए उसको परफॉर्म कर सकते हैं, उसको कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब एक कंट्रोलर है, सॉलिड स्टेट कंट्रोलर है। इसकी फिगर भी आपने देखी। पहले तो ये मतलब जो पहला मॉडिकॉन बना था उसकी तो बहुत बड़ी साइज़ थी, बहुत बड़ी साइज़ में था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब इम्प्रूवमेंट आती गई तो इनमें इम्प्रूवमेंट आती गई तो ये जो हमने देखा ये तो बहुत स्मॉल साइज़ का, तो फिर मीडियम साइज़ आए, उसके बाद स्मॉल साइज़ PLC स्टार्ट हो गए और उसमें फंक्शन भी बढ़ गए। दे आर डिज़ाइन टू परफॉर्म द लॉजिक फंक्शंस प्रीवियसली अकम्पलिश्ड बाय इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिलेज, ड्रम स्विचेस, PID कंट्रोलर, CTC। ये जो है मतलब परफॉर्म करते हैं लॉजिक फंक्शंस को। जैसे एक प्रोग्राम लॉजिक कंट्रोलर है तो लॉजिक फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं, जो कि पहले को इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिलेज परफॉर्म करते थे, या इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स या ड्रम स्विचेस या PID कंट्रोलर्स जो काम करते थे, अब वो हम आसानी से PLC के ज़रिए कर सकते हैं। तो ये एक रिप्लेसमेंट हो गई और इजी मेथड हो गया। सो PLCs आर डिसिमिलर टू माइक्रो कंट्रोलर्स। ये कुछ इनमें मतलब ये माइक्रो कंट्रोलर्स सेम नहीं है, इसमें थोड़ी मतलब डिफरेंशिएशन है, जो कि इसकी फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, एक्यूरेसी वगैरह, क्योंकि ये बहुत वाइड फील्ड है। अगर हम इसको देखें तो ये एक बहुत बड़ी फील्ड है। तो इसको हम अगर हम इस प्रेजेंटेशन में थोड़ा बहुत जानेंगे कि असल में होता क्या है, इसका ओवरव्यू लेंगे
سو ڈیٹیل میں ہم اتنا نہیں جائیں گے. اس کی ورکنگ پر اب آ جاتے ہیں. تو ورکنگ اس کی کیسی ہوتی ہے. ایک پروگرام ان پی سی نارملی کلوز سوئچ. اگر میں آپ کو ایک ایگزامپل دے کے سمجھاؤں کہ ہم پی ایل سی میں ایک پروگرام بناتے ہیں اور سمپل پروگرام ہے کہ ایک سوئچ پی ایل سی کے ساتھ کنیکٹ ہے اور ایک بلب کنیکٹ ہے. ان پٹ پہ سوئچ ہے, آؤٹ پٹ پہ بلب ہے. تو اگر ہم لاجک لگاتے ہیں اس میں کہ نارملی ہمارا سوئچ جو ہے کیا ہے, کلوز ہے. تو جب پروگرام اس میں ہم ڈالیں گے مطلب پی ایل سی میں, تو پی ایل سی کیا کر دے گا کہ بلب کو آن کر دے گا. تو بلب ہمارا آن ہوگا, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم نے لاجک کنڈیشن یہی لگائی ہے کہ بلب آن ہے. جب ہم اب سوئچ کو پریس کریں گے تو بلب آف ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اگر ایسا پروگرام ہم بناتے ہیں کہ اس کو نارملی ہم نے کیا کر دیا ہے, اوپن کر دیا سوئچ کو, تو جب پروگرام ہم ڈالیں گے اور بلب دیکھیں گے تو بلب آف ہوگا. جب بھی ہم سوئچ کو پریس کریں گے تو وہ کیا ہو جائے گا, جو ہے کہ آن ہو جائے گا. تو مطلب جو بھی اس میں لاجک لگائیں گے اس لاجک کے تھرو ہی وہ کام کرے گا. تو اس کو ہم لیڈر لاجک بھی کہتے ہیں. ورکنگ اصل میں اس کی اس طرح ہوتی ہے کچھ, اگر ہم ایزی ایسے مطلب سمپلی دیکھیں تو. اب اسٹرکچر پہ آ جاتے ہیں. تو اسٹرکچر اس کے جو مین کمپوننٹس کے ہیں یا اس کا اسٹرکچر کے ہیں, اس میں کیا کیا ہوتا ہے. ایک تو اس میں ان پٹ ماڈیول ہوتا ہے, آؤٹ پٹ ماڈیول ہوتا ہے, سی پی یو ہوتا ہے, اور پاور سپلائی میں ریکوائرڈ ہوتا ہے. پاور سپلائی ڈی سی بھی ہو سکتا ہے, اے سی بھی ہو سکتا ہے. اے سی پاور سپلائی جو ہم اس میں یوز کرتے ہیں وہ 240 وولٹ. اور اگر ڈی سی پاور سپلائی کی بات کریں تو عموماً جو ہے آلموسٹ ہر پی ایل سی میں ہم جو ہے 24 وولٹ یوز کرتے ہیں تقریباً. اور کم 12 وولٹ بھی یوز کر سکتے ہیں, 12 یا 24, بٹ میکسیمم ہم 24 وولٹ یوز کرتے ہیں. اور اس میں ہمیں پروگرامبل ڈیوائس ریکارڈ ہے, ظاہر سی بات ہے کچھ بھی پروگرام لاجک ہمیں لگانی ہے تو اس کے تھرو ہی ہم اس میں ڈالیں گے, وہ ورک کرے گا. اب ہم اپلیکیشنس کی بات کر لیں, کیونکہ بہت ساری ایریاز میں یوز ہوتا ہے. پی ایل سی ایک وائڈ برانڈ ہو چکی ہے, ہم یوز کرتے ہیں اس کو. سو اپلیکیشنس اگر دیکھیں تو آٹومیشن 3 مین اس کی جو ہے نا بہت وائڈ ایریا مطلب اپلیکیشنز ہیں. تو آٹومیشن میں اس کی بہت اپلیکیشن ہیں, روبوٹکس میں, کنٹرول سسٹم میں, اور انڈسٹریل ایریاز میں اگر ہم دیکھیں تو اس کی بہت ساری اپلیکیشنس ہے. پی ایل سی کی مائننگ میں اپلیکیشنس ہے, پاور ڈسٹریبیوشن میں اپلیکیشنس ہے, مینوفیکچرنگ اور مشیننگ میں پی ایل سی ہم یوز کرتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ پی ایل سی آیا تو ہمیں کیا فائدے ہوئے, مطلب کیا ایڈوانٹیجز ہوئے پی ایل سی کے آنے سے. تو پی ایل سی ایک لو پاور کنزپشن ڈیوائس ہے. تو ظاہر سی بات ہے جتنا ہمیں لو پاور کنزپشن ہوگا اتنا ہمیں ایڈوانٹیج ہے. آٹومیٹ کر دیتا ہے سسٹم کو, مین کی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی, تو یہ بھی ہمارے لیے ایک آسانی ہو گئی. اور اس کی کاسٹ لو ہے, کیونکہ پاور کنزپشن لو ہے تو جتنا پاور کم استعمال ہوگا تو اتنی لو کاسٹ ہوگی, ظاہر سی بات ہے. نو نیڈ ٹو چینج وائرنگ, اس میں ہمیں وائرنگ کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہمیں کچھ بھی اس میں چینجنگ لانی ہے تو پروگرام چینج کر کے ہم اس کو چینج کر سکتے ہیں, وہ ادر ورک پرفارم کروا سکتے ہیں پی ایل سی سے. اور اس کی ایکوریسی جو ہوتی ہے وہ ہائی ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو مائکرو کنٹرولر, یا کسی اور سے کمپیئرنگ کریں تو ایک ایڈوانٹیج اس کا ہو گیا. فاسٹ ورکنگ اسپیڈ اس کی زیادہ ہوتی ہے, اسپیڈ زیادہ ہوگی تو ظاہر سی بات ہے ٹائم ہمارا لیے سیو ہوگا, تو ٹائم سیونگ ہوتی ہے. اور پلاٹ رننگ ہوتی ہے, مطلب سیمولیشن کیپیبلٹی بھی اس میں ہے. اگر ہم کوئی مطلب پہلے خرچ نہ کریں, اس کو سافٹ ویئر بیس بنا لیں, سیمولیشن کروا لیں, پھر اس کو ہم ہارڈ ویئر میں لائیں, تو یہ بھی اس کے لیے اویلیبل ہے. اور اس کے بعد جو ہے یہ سیکیور بھی ہے, سیکیورٹی ہے, اس کو پاسورڈ لگا کے ہم سیکیور بھی کر سکتے ہیں. تو دیز آر دی سم presentations about overview of the PLC. Thank you.